حضور اجازت ہے جناب ہم جلوہ گری دیکھ رہے
يا حسن جمال مدني دیکھ رہے ہیں جس وقت پڑھو صلی اللہ آل محمد سمجھو کہ رسول عربی دیکھ رہے ہیں سمجھو مظهر نور خدا بلغ العلا بكماله مولا علي مشکل کشا كشفت تجا بجماله حسن جان فاطمة حسن حسنت جميع خصاله يعني محمد مصطفى صلوا عليه وآله يعني محمد مصطفى صلوا عليه پردہ اٹھا پردہ اٹھا محمد کے رخ سے ہو گیا دو جہاں میں اجالا ہو گیا دو جہاں میں اجالا پردہ اٹھا محمد کے رخ سے ہو گیا دو جہاں میں اجالا ذرے ذرے سے آواز آئی آ گیا کملی والا واہ واہ نبی واہ واہ نبی محمد آئے واہ
آج فرشتے نوری جھکدے نے آج فرشتے نوری جب حالت تھی آدمی مثل درندہ تھا سراپا وحشی 360 خدا سے بچی تھی بستی دیکھیے ایسے میں سرکار رسول عالمی روشنی روشنی روشنی
روشنی مولا رحمت بھی برسائے Oh, yeah.
صورت ایسی صورت ایسی کہ یوسف غلامی کرے صورت ایسی کہ یوسف غلامی کرے صورت ایسی کہ اغیار کلمہ پڑے صورت ایسی کہ اغیار کلمہ پڑے پاؤں ایسے کہ جبریل جوما کرے پاؤں ایسے کہ جبریل جوما کرے ابن مریم سے پڑھ کے شفا ہاتھ میں کوئی نہیں تیرے جیا مخمور اکھی ہن مت بریاں اس صورت نو میں جانا تھا اس صورت نو میں جانا تھا اس صورت نو میں جانا تھا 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 سچ آنکھاں تے رب دی شان آنکھاں سچ آنکھاں تے رب دی شان آنکھاں او جس شان تو شان سب بنیاں جس شان تو شان سب بنیاں سبحان اللہ ماج ملکا سبحان اللہ ماج ملکا سبحان اللہ ماج ملکا سبحان اللہ کتھے میرے علی کتھے تیری سنا گستاخ اکھی کتھے جا لڑیاں کوئی نہیں تیرے جیا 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 Oh,
Oh!
مثل الليل دي
ਹੀ ਵਿਕ ਜਾਂਦੀ ਤਕਲੇ ਦੀ ਸੁਣੀ ਖਾਜੇ ਵਾਹਵਾ ਸੋਨਾ ਨਬੀ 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 ਸ਼ਾਹਵਾਜ਼ੇ ਲਾ ਮਕਾਨੀ ਜਾਣੇਉ ਸ਼ਾਹਵਾਜ਼ੇ ਲਾ ਮਕਾਨੀ ਜਾਣੇਉ ਰਹਿਮਤ ਅਲੀ اپنی جھاڑ کے فرش حریم میں ناز ایک صف ایک سم تخت ختم رسالت بچھاؤں گا اس تخت نازنی پہ بسد جا ہو اے کشام دو جگ کے تاج دار کو لا کر بٹھاؤں گا دو جگ کے تاج دار کو لا کر بٹھاؤں گا سنت تخت ختم رسالت بچھاؤں گا اس تخت نازنی پہ بسد جاؤ ایک شام اس تخت نازنی پہ بسد جاؤ سنو جمالو خدو خالو کے سور
سلام لطف کے اس سائبان پر لاکھوں سلام لطف کے اس سائبان پر بے سایا ہو کے سایا ہے کس کا جہاں بربڑی ہے
نبی پر پڑیے نام محمد ہردے دھریے نام محمد ہردے دھریے سب مل درود نبی پر پڑیے نام محمد ہردے دھریے سب مل درود نبی پر پڑیے سب مل درود سب مل درود نبی پر پڑیے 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 سب مل درود نبی پر Amen.
खत्म हुई।